کچھ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ بہت سے لوگ ہمارے یہاں گوشت لاتے ہیں ہمیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ کا نام انہوں نے ذبح کے وقت لیا تھا یا نہیں اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم بسم اللہ پڑھ کے اسے کھا لیا کرو